We now have over 40 counters all over the UK, available online and in stores. Haji Baba. Jinjua and Associates Limited. Cool Max. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, समीना खान आपके सामने हाजिर एक और वीडियो के साथ। और आज की इस वीडियो में आपको देनी है दो बहुत ही अहम खबरें, और दोनों का ताल्लुक पाकिस्तान के साथ तो है ही, लेकिन ख़ास तौर पर पहली खबर का ताल्लुक सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात का है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि सऊदी अरब ने $3 अरब जो इमरान खान को बहुत गर्मजोशी में दिए थे, उनकी वापसी का तकाजा क्यों किया। इस पर हमने बहुत सी बात की है, लेकिन आज की इस वीडियो में क्योंकि कुछ बातें जो हैं अब यहाँ हो रही हैं, कुछ चीज़ें खुल के सामने आ रही हैं, तो अब ये भी हकीकत आश्कार हुई है दुनिया पर कि सऊदी अरब ने आखिरकार वो $3 अरब का जो कर्जा दिया था पाकिस्तान को, वो फ़ौरन वापस क्यों मांग लिया। और दूसरी बहुत ही अहम खबर है, लेकिन उसके लिए ये वीडियो आपको कंप्लीट देखनी पड़ेगी, और वो ये है कि खबर आई है कि जिस तरह से सऊदी अरब के शहर न्योम में एक इस्राएली त्यारा सीक्रेटली लैंड किया था, और फिर ये पता चला था कि जो वज़ीर आज़म है इसराइल के, उन्होंने एक सीक्रेट दौरा किया और मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की, जिसको कि डिनाई किया गया, लेकिन अब बहरहाल उसकी एक्सेप्टेंस भी हो गई है। इसी तरह 30 नवंबर को एक इस्राएली तैयारा पाकिस्तान में भी लैंड किया है। अब पाकिस्तान में कौन आया है और किसने किससे मुलाकात की है, इस पे मैं आपको बताऊंगी आज के इस प्रोग्राम में, और ये बहुत बड़ी खबर है, इस पर इतनी लोग बात नहीं कर रहे। बहरहाल इससे पहले कि मैं इन खबरों की डिटेल की तरफ जाऊं, जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें। पहले आती हूँ जी कि सऊदी अरब ने $3 अरब का कर्जा वापस क्यों मांगा। आपको याद होगा कि जब इमरान खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने, तो जो अरब कंट्रीज़ थे उन्होंने बड़ी गर्मजोशी का मुजाहरा किया। मोहम्मद बिन सलमान पाकिस्तान आए, बल्कि उन्होंने अपने आप को पाकिस्तान का सफ़ीर कह डाला, और उन्होंने कहा जी कि इमरान खान साहब, हम आपको $3 अरब का कर्जा देते हैं, आप $3 अरब ले लें, और उसके साथ साथ हम आपको इतनी अमाउंट का उधार तेल भी प्रोवाइड करेंगे। फिर आपने देखा कि एक दूसरे की गाड़ी भी चलाई गई, बहुत धूमधाम हुई इस बात की, इंटरनेट पर बड़ी वीडियोस आई कि क्या शाहाना इस्तकबाल हुआ है हमारे प्राइम मिनिस्टर का, और क्या ज़बरदस्त एक पाकिस्तान के अंदर हुकूमत आई है जिसको अरब कंट्रीज़ ने एक्सेप्ट किया है। फिर इमरान खान का जो दौरा हुआ यूएई का, वो भी बहुत ज़बरदस्त रहा। उसमें भी उनको पर्सनल जो वहाँ के बादशाह हैं, उन्होंने ख़ुद रिसीव किया, उनकी गाड़ी भी चलाई। तो बहरहाल ये बातें तो हमें टीवी पर देखी, लेकिन हकीकत में जो सूरत हाल है वो फ़ौरन बदली। एकदम से ये जो गर्मजोशी थी, ये सर्दमहरी में तब्दील होती हुई नज़र आई। और सऊदी अरब के साथ पाकिस्तान के 70 साल से ताल्लुकात हैं, बहुत अच्छे रहे हैं, ब्रादर मुल्क है। हमेशा सऊदी अरब को हमने अपना बड़ा भाई कहा है। उनको जब भी फ़ौजी जो मामलत की ज़रूरत पड़ी है, हमने पाकिस्तान ने हमेशा उनकी मदद की है, और उसकी वजह यह कि एक इमोशनल अटैचमेंट बहैसियत मुसलमान हमारी सऊदी अरब के साथ है, और जो मकामात मुक़द्दसा हैं उसकी वजह से ज़ाहिर है हम हैं सऊदी अरब से हमेशा प्यार और लगाव रहा है। उन्हें रहा या नहीं रहा, ये दैट्स अ सेपरेट बहस, मेरे ख्याल में इतना नहीं रहा। बहरहाल फिर हुआ कुछ यूँ कि इसराइल को तस्लीम करने की बारी आई। कुछ लोग समझते हैं कि जी इसराइल को तस्लीम करने के लिए जो दबाव डाला है सऊदी अरब ने, और पाकिस्तान उस दबाव के सामने नहीं झुका और वो अपना फर्म रहा, जिसकी वजह से उन्होंने कहा जी कि ठीक है, फ़ौरन हमारे पैसे वापस कर दो। लेकिन हकीकत इससे बरक्स है। हुआ ये कि जब $3 अरब दिए गए पाकिस्तान को उधार की सूरत में, तब इमरान खान तमाम जो कंट्रीज़ थे उनसे ये अपील उन्होंने की थी कि पाकिस्तान समेत जो बाकी कंट्रीज़ हैं, यानी कि जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं, उनके कर्ज़ों को माफ़ किया जाए। और शायद यही वजह है कि पेरिस क्लब ने $1.7 अरब का जो पाकिस्तान का कर्ज़ा है उसको थोड़ा सा मौखर कर दिया, डिले कर दिया उसकी पेमेंट, उसकी जो डिमांड है। लेकिन सऊदी अरब ने कहा कि नहीं जी, आप हमारा कर्ज वापस करें। और कश्मीर के हवाले से जब पॉलिसी थी, जब 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने कश्मीर का जो एक ख़ुद मुख्तारी का स्टेटस था उसको ख़त्म किया, तो पाकिस्तान ने इंटरनेशनली एक अपील की और सऊदी अरब ने पाकिस्तान का साथ नहीं दिया, जिसकी वजह से वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने एक स्टेटमेंट दी। उस स्टेटमेंट से सऊदी अरब को बहुत गुस्सा है, और असल में वही स्टेटमेंट एक असल वजह थी जिसके बाद मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि इनफ इज़ इनफ, पाकिस्तान हमें दूसरे ममालिक के इंटरनल मामलात में इंटरफेयर करने के लिए कह रहा है, हम उनकी बात नहीं मान सकते। और इसकी वजह से उनको गुस्सा आया उस स्टेटमेंट पे, और जो एक ख़ास तौर पर डिफरेंट ब्लॉक बनाने की भी बात की थी वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने, कि ईरान, जिस इशारा उनका ये था कि ईरान, टर्की, मलेशिया
مل کر نیا بلاک بنا سکتے ہیں. چائنا ظاہر ان کو لیڈ کرے گا, ناٹ ڈائریکٹلی ایز اے ہیڈ بٹ ڈیفینیٹلی امریکہ کے بعد, بلکہ اب تو شاید امریکہ سے بھی زیادہ فائنینشلی اسٹرانگ ہو گیا وہ کنٹری. تو اب چائنا ان کے ساتھ ہے, جس پہ سعودی عرب کی بات پسند نہیں, انہوں نے $3 ارب کا قرضہ واپس مانگ لیا. $2 ارب پاکستان جو ہے وہ چائنا سے لے کر واپس کر چکا ہے, اور $1 ارب کی جو پیمنٹ ہے وہ بہت جلد واپس پہنچے گی سعودی عرب کو. لیکن $3 ارب جو ہیں وہ 1% انٹرسٹ پہ دیا گیا تھا پاکستان کو, اور جو قرضہ پاکستان نے چائنیز بینکوں سے لیا ہے اور واپس کیا ہے اس کی اور اس انٹرسٹ کی قیمت جو ہے کل ملا کے 13% ہوگی. تو کیا عمران خان جو ہیں وہ اتنا سود ادا کریں گے, اور یہ جو قرضہ انہوں نے لیا تھا اس کے حوالے سے اب کیا جسٹیفیکیشن دیں گے, اور کس طرح پاکستان اتنے بڑے لاس کا متحمل ہو سکتا ہے؟ بہرحال یہ تو ان کا کام ہے, وہ اپنا کام بہتر جانتے ہیں. میرا کام آپ کو انفارمیشن دینا ہے, میں آپ کے ساتھ شیئر کروں انفارمیشن. دوسری اہم خبر جس کا کہ آپ کو انتظار ہوگا کہ اب ہمیں وہ بتائیں کہ اسرائیل کا طیارہ کب لینڈ ہوا اور کون آیا پاکستان. تو جی خبر یہ ہے کہ 29 نومبر کو ایک طیارہ پاکستان لینڈ کیا, اسرائیلی طیارہ, جو کہ ایک تاجر کا طیارہ ہے, بزنس مین ہے وہ, اور جو کہ بہت سیکرٹ وزٹ تھا, لیکن وہ وزٹ لیک ہو گیا. اب یہ طیارہ کہاں سے آیا ہے؟ یہ طیارہ ملیشیا سے ہوتے ہوئے پاکستان آیا ہے. یہی طیارہ ہے جو دبئی بھی گیا ہے, اور پاکستان میں وہ آیا, کس سے ملاقات ہوئی, ابھی تک اس حوالے سے کوئی بات نہیں کر رہا. اور میں نے آپ کو یہ بھی اپنے پچھلے پروگرام میں خبر دی تھی کہ 20 نومبر 2020 کو پاکستان کے جو ہمارے پرائم منسٹر ان کے بہت ہی قریبی ساتھی اور حکومت کا ایک حصہ ہیں, وہ شاید وزیر ہیں, یہ مشیر عمران خان کے, انہوں نے لندن سے فلائی کیا برٹش ایئر ویز سے, اور وہ اسرائیل گئے, اور اسرائیل میں جا کر انہوں نے ملاقاتیں کی. میرے خیال میں وہاں کے نائب وزیر اعظم سے ملے ہیں, اور پاکستانی پاسپورٹ ہولڈر تو نہیں تھے وہ, جو بھی صاحب تھے ان کے پاس ڈوئل نیشنل تھا, یہ برٹش پاسپورٹ تھا, وہ وہاں گئے. لیکن عمران خان نے اس بات کی قطعاً تردید کی, بلکہ جو بات آپ کو سننے کو ملی وہ یہ تھی, اور پھر یہ انفولڈ کرنی شروع کر دی سچویشن سٹوریز کے. نواز شریف جب انہوں نے رابطہ کیا تھا, وہ کون تھا جس نے پہلے رابطہ کیا تھا؟ مطلب وہ ایک گیم جو پاکستانیوں کو ہمیشہ بہلانے کے لیے استعمال کی جاتی ہے کہ جی ہم وہ ماضی سے شروع کر دیتے ہیں تاکہ آپ وہیں بھٹک جائیں, آگے کی بات نہ سنیں. یہ جو بھی بزنس مین پاکستان آئے ہیں, یہ کس کا پیغام لے کر آئے ہیں, یہ کیوں آئے ہیں, یہ ایک واضح اشارہ ہے. چاہے حکومت مانے یا نہ مانے, یہ ایک فیکٹ ہے, اس فیکٹ کو روکا نہیں جا سکتا, چھپایا نہیں جا سکتا. لوگوں کو اب یہ بات پتہ چل جائے گی, اور میں نے جیسے اپنی بہت سی ویڈیوز میں آپ کو بار بار یہ بتایا ہے کہ پاکستان چاہے یا نہ چاہے اس کو اسرائیل کو تسلیم کرنا پڑے گا. اور جس طریقے سے پریشر گروپس بن رہے ہیں, جس طرح سے پاکستان فائنینشیل ڈیفیکلٹیز کا شکار ہے, فیٹف میں پاکستان گرے لسٹ میں ہے, بلیک میں جانے کی توقع ہے, بہت سٹرگل کر رہے ہیں. عمران خان کو فائنینشلی پاکستان کی جو سچویشن ہے اس کا اندازہ ہے, اور ان کو یہ بھی پتہ ہے کہ وہ کس طرح سے ووٹ لے کے آئے ہیں تبدیلی کے نام پر, پاکستان کو بہتر کرنے کے نام پر. تو شاید اسرائیل کوئی ایسی ڈیل دے رہا ہے پاکستان کو جس پر ابھی تک تو عمران خان جو ہیں وہ ڈیل ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. لیکن اسرائیلی طیارے کا پاکستانی سرزمین پر لینڈنگ کرنا, اس بزنس مین کا وہاں آنا, کسی کا پیغام لے کر آنا, اس بات کی واضح شنید ہے کہ بہت جلد کچھ ڈیولپمنٹ ہونے والی ہے. اور یہ بالکل وہی ایک خبر ہے, وہی اسی طرح سے اس کو ایگزیکیوٹ کیا گیا ہے جس طرح سعودی عرب میں سیکرٹ طیارہ گیا تھا, MBS سے ملاقات ہوئی تھی, پھر انڈائریکٹلی سعودی میڈیا کی طرف سے اس بات کو اسرائیلی میڈیا کی طرف سے بریک کیا گیا تھا. محمد سلمان نے خود اس چیز کی اجازت دی تھی لیکن خود اس بات سے انکاری تھے. اب ہو بہو اسی طرح کی سٹوری جو ہے وہ پاکستان میں بھی ہونے جا رہی ہے. اور یہ تو میں بارہا بتا چکی ہوں کہ ہمارے کچھ اینکر پرسنز ایسے ہیں جو آلریڈی اسرائیل کے حق میں بیان دے چکے ہیں, اور وہ عوام کو بتا رہے ہیں کہ اسرائیل کو تسلیم کرنے میں کوئی قباحت نہیں ہے, اور اسرائیلی گریٹ قوم ہے. اچھا, مجھے اس بات سے کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اگر آپ کو اسرائیل کو تسلیم کرنا چاہتے ہیں تو کیوں استعمال آپ نہیں اس کو کر سکتے. فلسطین کی آزادی کے حوالے سے بات ہے تو آپ اسرائیل سے بیٹھ کر بات کر سکتے ہیں. مجھے یہ بحث ایک ڈیفرنٹ بحث ہے. کچھ لوگ جو ہیں بہت اوور ایکسائٹڈ ہو جاتے ہیں, بہت آگے چلے جاتے ہیں. یہ ایک پاکستانی حکومت کا فیصلہ ہے, اور ظاہر عوام سے تو انہوں نے پوچھنا نہیں ہے, لیکن اگر آپ اسرائیل کو تسلیم کر رہے ہیں تو پھر ایسی شرائط پہ کریں جس سے پاکستانی قوم کا, پاکستانی عوام کا بھلا ہو. یہ ایک عام پاکستانی کی فریاد ہے. اور جیسے میں پہلے بھی بتا چکی کہ فلسطینی ہمارے بھائی ہیں, ان کے حقوق کے لیے ہم نے ہمیشہ آواز اٹھائی ہے, لیکن کشمیریوں کے حقوق کے لیے انہوں نے کبھی آواز نہیں اٹھائی. آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں, فلسطین کے کسی بھی لیڈر نے کبھی بھی
کشمیر کے میں جو ظلم ہے اس کے حوالے سے بات نہیں کی، لیکن اس بات کے قطع نظر انہوں نے کی یا نہیں کی، ہم نے ہمیشہ ان کے خلاف ہونے والے ظلم کے حق میں آواز اٹھائی ہے، ظلم کے خلاف آواز اٹھائی اور اب ہمیشہ اٹھاتے رہیں گے۔ لیکن اب وقت آ چکا ہے کہ پاکستانی عوام اپنی حکومت سے پوچھے کہ اگر اسرائیل کے ساتھ آپ کوئی معاہدہ کرنے جا رہے ہیں تو اس نئی رازداری کیوں ہے اور پاکستانی عوام کو اس بارے میں کیوں نہیں بتایا جا سکتا۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور سبسکرائب نہیں کیا چینل تو اس کو سبسکرائب بھی ملیں گے۔ اپنی اگلی ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔